يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب صلى الله عليك يا بخشش کا میرے دوست کو سامان ہو گیا بخشش کا میرے دوست کو سامان ہو گیا جب سے در نبی کا میں دروان ہو گیا جب سے در نبی کا میں دربان ہو گیا پڑھنے لگا درود میں جب سے حضور پڑھنے لگا درود میں جب سے حضور ہر کام میرے واسطے آسان ہو گیا ہر کام میرے واسطے آسان ہو گیا جب سے در حضور میں دربان ہو گیا ایسے پڑا قرآن مولا حسین نے ایسے پڑا قرآن مولا حسین نے ایسے پڑا قرآن مولا قرآن مولا حسین کے احسان مند آپ کا قرآن ہو گیا احسان مند آپ کا قرآن ہو گیا جب سے در نبی کا میں دربان ہو گیا جس کو بھی ہو گئی الفت حضور سے جس کو بھی ہو گئی الفت حضور سے جس کو بھی ہو گئی الفت حضور سے بنا بلال کوئی سلیمان ہو گیا کوئی بنا بلال کوئی سلیمان ہو گیا جب سے در نبی کا میں دربان ہو گیا بخشش کا میری دوست جب سے در حضور کا میں دربان ہوں